أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا إذا قيل لكم تفسحوا في المجالس فافسحوا يفسح الله لكم، وإذا قيل انشزوا فانشزوا يرفع الله الذين آمنوا والذين أوتوا العلم درجات. صدق الله مولانا العلي العظيم، وبلغنا رسوله النبي الكريم الأمين المتين، ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين. الحمد لله رب العالمين. تقریر میں نہیں کروں گا، بالکل محفل کے اختتام پر میں آیا، لہذا محفل برخاست ہونے کا میں اعلان کرتا ہوں، اور اس اعلان کے لیے میں نے ایک آیت کریمہ تبرکن پڑھ دی، جس میں محفل کے آداب بھی ہیں اور اس کے برخاست ہونے کا جو دستور ہے اس کا بھی طریقہ بتایا گیا ہے، اور اس دستور کا بھی ذکر کیا گیا ہے. قرآن شریف میں ارشاد ہوا، اے ایمان والو، جب تم سے کہا جائے کہ مجلسوں میں پھیل کر بیٹھو تو آنے والے کے لیے جگہ کشادہ کر دو، کیا ہوگا؟ تم اس کے لیے جگہ کشادہ کرو گے، اللہ تبارک و تعالیٰ تمہارے لیے کشادگی رکھے. اب وہ کشادگی کیسی، اس کا اندازہ ہم نہیں کر سکتے. اللہ تبارک و تعالیٰ جتنی چاہے، جیسی چاہے، جہاں چاہے، دنیا میں چاہے، قبر میں چاہے، کشادگی فرما دے. اور قبر میں تو وہ ایسی کشادگی ہوگی کہ حدیث میں آیا ہے کہ حد نظر تک اس کی قبر کشادہ کر دی جائے گی. ادھر دیکھے گا کشادہ ہوگی، ادھر دیکھے گا کشادہ ہوگی، آگے دیکھے گا کشادہ ہوگی، جس طرف دیکھے گا کشادہ ہوگا. یہ کشادگی کس کے لیے ہے؟ جس کا سینہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ تبارک و تعالی علیہ وسلم کی محبت کے لیے کشادہ ہے. اور پرسوں یا کل کی بات ہے، زبیر مکی نعت پڑھ رہے تھے تو بڑا سادہ سا شعر اعلی حضرت کا تھا کہ دہن میں زباں تمہارے لیے اور بدن میں ہے جان تمہارے لیے، اور ہمارے یہاں تمہارے لیے اٹھے بھی وہاں تمہارے لیے. تو بخاری شریف کی حدیث سے بھی یہی معلوم ہوتا ہے کہ جب قبر میں پہنچے گا تو وہاں کھڑا کھوٹا اور سچا اور جھوٹا سب کھل جائے گا. وہاں ایک امتحان کا مرحلہ آئے گا. حدیث پاک میں آیا کہ فرشتے آئیں گے اور اس کو بٹھا دیں گے، اور اس کے بعد پوچھیں گے کہ ان کے بارے میں تو کیا کہتا تھا. ما كنت تقول في شان هذا الرجل، اس شخص کے بارے میں تو کیا کہتا تھا.
تو اب حاضر کا اشارہ اس میں اشارہ جس کو ہم اردو میں کہتے ہیں یہ اور عربی میں حاضر یہ کس کے لیے ہے بولو جو محسوس ہو مبصر ہو آنکھوں کے سامنے ہو قریب ہو تو الحمدللہ ہم وہ عقیدہ رکھتے ہیں جس عقیدے پر یہ سب تو اصطلاحیں اور پہچانے جو ہیں وہ بعد میں بنی کہ کون بریلوی ہے اور کون کیا ہے لیکن جب بریلی نہیں تھا اور بریلی والے نہیں تھے تو جن کو بریلوی کہا جاتا ہے ان کی پہچان اور ان کے عقیدے کا جو ہے ثبوت اس حدیث پاک میں ان کے بارے میں کیا کہتا تھا تو اب محسوس اور مبصر اور جو حاضر ہو اس کے لیے کہا جاتا ہے تو پتہ لگا کہ اللہ تبارک و تعالی نے محمد الرسول اللہ صلی اللہ تبارک و تعالی علیہ وسلم کو وہ شان عطا فرمائی ہے کہ ہر مکان میں حاضر ہیں ہر جگہ حاضر ہیں اور ناظر ہیں اور وہی جو ہے مومن بندہ مومن اور اس امت کا جن کے لیے امتحان لیا جائے گا جن کے سبب امتحان لیا جائے گا تو یہی وہ شخصیت ہے کہ ان کے بارے میں پوچھا جائے گا اب جس نے بغیر دیکھے اور بغیر پھیر پھار کر کے مان لیا دل سے سینہ کھول کے مانا تو کہے گا ہوا محمد رسول اللہ یہ محمد ہیں اللہ کے رسول ہیں صلی اللہ تعالی وہ یہ ہے کہ اس سے کہیں گے کہ ایسے سو جا جیسے کہ دلہن یہ لوگ ترجمہ کر دیتے ہیں دلہن کا میں نے بھی کہا دلہن حالانکہ وہاں حدیث میں ہے قدامت العروس الذی لا یوقظہ الا احب اہلہ جیسے دولہا سوتا ہے کہ اس کو جو اس کا سب سے پیارا ہوتا ہے وہی اس کو اٹھاتا ہے تو یہ اس سے کہیں گے اور اس کے لیے یہ بھی حدیث میں آیا کہ کشادگی جو ہے حد نظر تک کر دی جائے اب یہ تو اس کو ہے کے لیے ہے جس نے پہچان لیا اور ایک وہ ہے جو سن سنا کر کے بولتا تھا کہتا تھا اور دل سے مانتا نہیں تھا دل سے نہیں پہچانتا تھا لوگوں نے کچھ کہا اس نے بھی کہہ دیا اس کے بارے میں یہ ہے کہ ام المنافق او المرتاب بخاری کے لفظ ہیں کہ منافق یا مرتاب وہ کہے گا ہا ہا لا كنت اسمع الناس يقولون شيئا فاقول میں لوگوں کو سنتا تھا کچھ کہتے تھے تو میں بھی کہہ دیا کرتا تھا تو اس سے کہا جائے گا لا تلیت ولا دریت نہ تم نے جاننے والوں کا ماننے والوں کا اہل سنت کا راستہ پکڑا نہ تم نے ان کی پیروی کی اور نہ تم نے خود پہچانا تو پھر اس کے بعد اس کے ساتھ میں جو ہوگا وہ جانے گا لیکن جو میلاد والے ہیں اور جنہوں نے اپنی یہ پہچان بنائی ہے کہ وہ
اپنا دل اور اپنی مجلسیں جو ہیں وہ محفل میلاد میں آنے والوں کے لیے کشادہ کرتے ہیں, ان کی جزا وہ ہے جو حدیث میں ارشاد. اب یہ ہے کہ ہمیں ہماری محفل کا یہ ادب سکھایا گیا. اس کے بعد یہ ہے کہ وَإِذَا قِيلَ انشُدُوا, جب محفل ختم ہو تو کہا جاتا ہے کھڑے ہو جاؤ, جب کہا جائے کھڑے ہو جاؤ, فَانشُدُوا تو کھڑے ہو جاؤ. اب میں پوچھتا ہوں کہ یہ کون سی محفل ہے جس میں کہا جاتا ہے کہ کھڑے ہو جاؤ؟ اب بولو بھائی, یہی محفل میلاد ہی تو ہے جس میں کہا جاتا ہے کہ کھڑے ہو جاؤ. تو سبحان اللہ, ہماری پہچان وہ ہے, جب زمانہ نہیں تھا اللہ نے ہماری پہچان جو ہے اپنے قرآن میں رکھی. اور ہم کو ایسا بنایا کہ ہم کریں سارے عالم کو دعوت ہو کہ جو سنی کر رہے ہیں تم وہ کرو. کرو گے تو کیا ہوگا؟ یرفع اللہ الذین آمنوا, ایمان والے ہو گے, اور ایمان والے ہو گے تو درجے تمہارے بلند ہو. والذین اوتوا العلم درجات, اور اللہ تبارک و تعالیٰ علم والوں کے درجے بلند ہو. وہ گروہ ہیں اہل سنت والجماعت کا کہ اپنے معمولات کی سند قرآن و حدیث میں رکھے, اور ہمارے عقائد حقا اللہ و رسول کے بارے میں وہ ہیں کہ جو قرآن سے, حدیث سے اور مقتضائے عقل سے ثابت ہیں, اور الحمدللہ ہمارے عقائد بھی برحق, ہمارے معمولات بھی برحق, اور ہم وہ لوگ ہیں کہ اپنی پہچان, ہماری پہچان قرآن و حدیث میں جو ہے ہماری پہچان ہے. تو مذہب اہل سنت والجماعت پر قائم رہنا, محفل میلاد منعقد کرنے کا اصل فائدہ, یا ہماری کوئی بھی محفل ہو اس کا اصل فائدہ یہی ہے کہ ہم اپنے ایمان کو تر و تازہ رکھیں, اور ہم مذہب اہل سنت والجماعت پر قائم رہیں, جس کو آج پہچان کے لیے مسلک اعلی حضرت کہا جائے. تو بس میں اسی پر, میں نے پہلے ہی کہا تھا کہ ختم کرنے کے لیے میں آیا ہوں, اور محفل برخاست کرنے کا میں اعلان کرتا ہوں. تو میں نے انہی کلمات طیبات کو محفل برخاست کرنے کے اعلان کے لیے میں نے ان کا انتخاب کیا. اللہ تبارک و تعالی اس محفل میلاد کے صدقے میں اللہ تبارک و تعالی ہمارے ایمان کو اور مجلہ اور مسطح فرمائے, اور جو اس محفل میلاد کے بانی ہیں, اور جو اس کی ناظم ہیں, اور جو اس کے منعقد کرنے والے ہیں, ہر سنی کو اللہ تبارک و تعالی دارین کی برکتوں سے نوازے, اور ہم سب کو مسلک اہل سنت پر, مسلک اعلی حضرت پر قائم رکھے. اور یہ محفل میلاد تو ایسی ہے کہ آج یہاں پر ہو رہی ہے, کل وہاں دیکھ کر کے یہی ہوگا. ہاں, وہی ہوگا جو آج یہاں پر ہے, وہی ہنگامہ جو ہے وہاں پر بھی جو ہے ہوگا, اور وہاں معاملہ یہ ہوگا کہ حضرت آدم علیہ نبینا والصلوۃ والتسلیم سے لے کر کے جتنے انبیاء آئے, انبیاء و مرسلین ہوئے,
اور ان کی امتیں اولین و آخرین اور حضور کی امت سب کے سب جو ہے حضور سرور عالم صلی اللہ تبارک و تعالی علیہ وسلم کے فضائل اور ان کے مناقب ان کے محامد کا بیان کرتے ہوں گے. اور محفل میلاد نام کس کا ہے؟ محفل میلاد اسی کا تو نام ہے کہ حضور کے فضائل بیان کرنا. تو الحمدللہ ہماری پہچان جو ہے وہ ایسی ہے کہ جو کبھی ختم ہونے والی نہیں ہے. سدا وہ چلے کہ باغ پھلے, وہ پھول کھلے کہ جنہوں بھلے, نگاہ کے تلے سنا نہ کھلے, رضا کی زبان تمہارے لیے. اور ہم ان کے وسیلے سے یہ کہیں کہ سدا وہ چلے کہ باغ پھلے, وہ پھول کھلے کہ جنہوں بھلے, نگاہ کے تلے سنا نہ کھلے, ہماری زبان تمہارے لیے.